बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले ज़रा इंडेक्स के लेवल देखते हैं, उसके बाद बाकी चीज़ों को इंक्लूड करेंगे जो कि इंडेक्स की सिचुएशन थी आज या पिछले 2-4 सेशन में। तो आज जो इंडेक्स की ओपनिंग थी वो पॉजिटिव ओपनिंग थी 454 पॉइंट के साथ। उसके बाद इंडेक्स ने आपको ऑल टाइम हाई दिखाया 1,26,718 का, जिधर इंडेक्स ने 2366 पॉइंट गेन किए थे। उसके बाद इंडेक्स का अगर लो लेवल देखें तो वो 506 पॉइंट की कमी के साथ 1,23,846 पे रहा। इंडेक्स की क्लोजिंग अगर देखें तो वो 260 पॉइंट की कमी के साथ 1,24,093 पे रही। ओवरऑल वॉल्यूम की बात करें तो 371 मिलियन के वॉल्यूम ट्रेड हुए KSE 100 इंडेक्स में। और अगर इंट्राडे में बात करें तो तकरीबन इंडेक्स ने 2872 पॉइंट लूज किए हैं। एक तो इंडेक्स ने जो पहले 2366 पॉइंट गेन किए वो वाले, और उसके बाद जो इंडेक्स ने 506 पॉइंट आपको माइनस में दिखाए, तो तकरीबन इंट्राडे में 2872 पॉइंट जो है करेक्शन आई इंडेक्स में। अब ये करेक्शन आनी थी 3-4 दिन से, मैं आपको बोल रहा था, शायद सब आपको बता रहे हूं, मैंने तो किसी और को सुना नहीं है, सुनता तो पता चलता। तो मेरे ख्याल से सब आपको बता रहे होंगे कि करेक्शन आनी है। जब इंडेक्स इतना ऊपर मूव कर रहा है, तमाम ही स्टॉक इतने ज्यादा मूव कर रहे हैं, स्टॉक तो चलें आप कह सकते हैं कुछ स्टॉक ने ऐसा मूव नहीं दी, बल्कि अपने पुराने रेट्स पे भी नहीं आए। इंडेक्स काफी मूव कर चुका था, तकरीबन 1,19,000 से चला 1,20,000 और 26 को जाके 6,000 पॉइंट इंडेक्स ने जो है गेन किए। उसके बाद कल भी आपको बताया था, बल्कि आज सुबह प्रीमियम ग्रुप में जब वॉइस नोट छोड़ा था तो तब ये बात की थी कि इंडेक्स ने अभी जो अपने पीछे गैप हैं, जो उसके गैप ओपनिंग हुई थी और जो पीछे जो गैप छोड़ के आया वो उसने फिल भी करने हैं। एक तो वो चीज थी। दूसरे नंबर पे प्रॉफिट टेकिंग भी देखी गई इंडेक्स में। तीसरे नंबर पे कोई एक जंग की न्यूज भी थी ईरान और इसराइल को लेके। ये खबर तकरीबन 12:30 बजे आई कि इसराइल किसी भी वक्त ईरान पे हमला कर सकता है। वाशिंगटन को पेश की इत्तला दे दी गई, और उसके बाद ईरानी वजीर दफा ने कहा था कि अगर हम पे जंग मुसल्लत की गई तो हम भी फिर भरपूर जवाब देंगे, जैसा कि पाकिस्तान ने बोला था इंडिया को। तो अब ये खरमस्तियां कर रहे हैं ये इसराइल और इंडिया रल मिल के, तो इसराइल भी मुंह की खाएगा, चुप करके बैठ जाएगा। बहरहाल ये न्यूज आई थी तकरीबन 12:30 बजे, और उसके बाद ही इंडेक्स में डिक्लाइन आना शुरू हुआ। आप इस न्यूज को भी थोड़ी सी कह सकते हैं वजह, और उसके बाद प्रॉफिट टेकिंग भी कह सकते हैं, दोनों ही मिली जुला रुझान था। और उसके बाद जाहिर बात है जब इंडेक्स इतना बढ़ जाएगा तो उसमें करेक्शन तो आनी है। उसके साथ ये भी ऐड कर लें कि तकरीबन जून के स्टार्ट में एयरलिंक जो था ये गैर मुस्लिम हो गया था, अब दोबारा इसको कलमा पढ़वा दिया है अल मीज़ान वालों ने, तो दोबारा ये मुस्लिम हो चुका है। तो उसमें जो शरिया कंप्लाइंट वाले लोग हैं वो इसमें ट्रेडिंग कर सकते हैं। हमने भी ये सोच लिया था कि अब इसमें ट्रेडिंग नहीं करनी, जो पुराने हमारे पास बाइंग है वही सिर्फ रिलीज करेंगे, लेकिन अब दोबारा ये जो इसने कलमा पढ़ लिया है तो इंशाल्लाह इसमें जो आगे फ्यूचर में काम किया जाएगा। उसके बाद करेक्शन की अगर बात करें तो इंडेक्स में करेक्शन आनी चाहिए, और हेल्दी करेक्शन ये कंसिडर की जाएगी, क्योंकि इंडेक्स बहुत ऊपर आ चुका है तो थोड़ी सी करेक्शन इसको लेनी चाहिए। लेकिन बहुत बड़ी पैनिक या बहुत बड़ी करेक्शन, वो 95,000 वाली बातें, वो 1 लाख वाली बातें, वो उम्मीद इंशाल्लाह अब गई। अब वहां तक तो इंडेक्स जाने से रहा, जब जंग में नहीं गया तो अब इसने क्या जाना है। उसके बाद देखें कुछ आवाजें आ रही थी कि कह रहे हैं कि स्टॉक मार्केट को खुद चलाया जा रहा है। तो देखें पहले चीजें थी कि स्टॉक मार्केट को खुद चलाया जा रहा है, जब निगरान सेटअप था तब भी मैंने ये बात की थी कि देखें अगर स्टॉक मार्केट को खुद चलाया जा रहा है तो उसको गिरने तो नहीं दिया जाएगा ना। या तो ये कह लें कि एक ही चीज थी इनके पास स्टॉक मार्केट दिखाने के लिए कि ये देखें पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट बड़ी चल रही है, और पाकिस्तान का एक बेटर इमेज, एक पॉजिटिव इमेज दिखाने के लिए। तो अब कौन सा मीनारे पाकिस्तान के नीचे से ग्राउंड से कोई सोना निकल आया जो उनके अल्टरनेटिव इसका मिल गया उनको कि चले अब वो सोना शो करवा देंगे और स्टॉक मार्केट को रहने देते हैं। तमाम सिचुएशन वैसी है, अगर किसी ने स्टॉक मार्केट को ऊपर लेके आया दिखाने के लिए तो वो दिखलावा अभी भी बाकी है। तो जिन भाइयों के दिल में या माइंड में ये खदशा है कि स्टॉक मार्केट खुद ऊपर लेके आए हैं दिखाने के लिए, तो वो दिखाने के लिए अभी भी चीजें बाकी हैं। अभी भी कोई ऐसी सिचुएशन डेवलप हो नहीं गई कि स्टॉक मार्केट को गिरा दें और किसी और चीज को अप कर दें जिसकी वजह से वो दिखा सकें। दूसरे नंबर पे स्टॉक मार्केट की तरफ रुझान बढ़ना है अब, क्योंकि जो बजट है, बजट में म्यूचुअल फंड पे जो 25% टैक्स की बातें हो रही हैं, उसके बाद स्टॉक मार्केट में वही 15% जो है रिमेन छोड़ा गया है। तो इसकी ये साम नजर आता है कि चीजें जो है वो मूव की जा रही हैं इस तरफ। तो आप चिल करें, थोड़ी सी करेक्शन आ सकती है, वो इंशाल्लाह बाइंग के लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी क्रिएट होगी, वहां पे बाय करेंगे। जैसे कि पिछले 3-4 सेशन में रो रहा हूं आपको कि इतने ऊपर बाय मत करें, इतनी ऊपर बाय मत करें। इतनी कॉल्स आ रही हैं ब्रोकर की, ब्रोकर लोगों की दिन में कि ये बाय कर लो, वो बाय कर लो,
اور آپ جب بھی پھنستے ہیں انہی چیزوں پہ پھنستے ہیں. تو اب تھوڑا سا ٹھنڈا ہونے دیں انڈیکس کو, انشاءاللہ جانے دیں اس کو, جائے گا نیچے, تھوڑی کریکشن لے گا, پھر دیکھیں گے کون کون سی چیزیں ہیں بائی کرنے والی, ان میں بائنگ کی جائے گی. ٹاپ ایکٹیو سٹاک میں اگر دیکھیں تو ایس ایس جی سی میں سب سے زیادہ والیوم آج ٹریڈ ہوئے 55 ملین کے. اس کے بعد ایف سی سی ایل, ڈبلیو ٹی ایل, پی اے ایس ایل, ایم ایل سی ایف, کے ای ایل, آئی سی, آئی بی ایل, ڈی سی ایل, قاسم اور ٹریٹ. ٹاپ پوائنٹ کنٹریبیوٹر سیکٹر وائز اگر دیکھیں تو سیمنٹ سیکٹر میں سب سے زیادہ موو دیکھی گئی, اس کے بعد پاور جنریشن میں, اور اس کے بعد گلاس سیکٹر میں. اور پوائنٹ لوزر میں اگر دیکھیں تو سب سے زیادہ پوائنٹ لوز کیے انویسٹمنٹ بینکس نے 131 پوائنٹ. اس کے بعد آئل اینڈ گیس ایکسپلوشن کمپنیاں, فرٹیلائزر, آٹو موبائل, آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز, فوڈ, ٹیکنالوجی, لیدر. ٹاپ پوائنٹ کنٹریبیوٹر سٹاک وائز اگر دیکھیں تو سب سے زیادہ پیکجن پاور نے پوائنٹ ایڈ کی 124 پوائنٹ. اس کے بعد پازیٹیو سائڈ پہ یو بی ایل, بی اے ایچ ایل, لک, ڈی جی خان سیمنٹ, جی ایچ جی ایل, ہائی نون, این ایم ایل. اور اگر نیگیٹو سائڈ پہ دیکھیں تو اینگرو نے سب سے زیادہ پوائنٹ لوز کیے 113 پوائنٹ. اس کے بعد ایف ایف سی, پی پی ایل, او جی ڈی سی, بی اے ایف ایل, ہپکو, ایم بی پی, سازیو, اے کے بی ایل. کے ایس سی 100 انڈیکس کے نیچے جانے کی بات کریں, سپورٹ کی بات کریں تو تقریباً پہلی سپورٹ جو اس کے پاس بنتی ہے 1,23,800 پہ پہلی سپورٹ اس کے پاس بنتی ہے. دوسری سپورٹ اس کے پاس 1,21,000 سے لے کے 1,21,500 تک, اور اس کے بعد تیسری سپورٹ تقریباً 1,20,800 کے قریب. انڈیکس میں بھی کریکشن ہے, کوئی پینک نیوز نہیں ہے اور کچھ پینک سیلنگ بھی نہیں ہے. او جی ڈی سی سسٹین کر رہا ہے ادھر, اور او جی ڈی سی کو آپ لے سکتے ہیں یہاں پہ, کرنٹ پرائز پہ بائی کر سکتے ہیں. سٹاپ لاس اس کا آپ رکھیں گے 210 کا, جو بہت ہی سیف پلے کرنا چاہتے ہیں وہ 210 کا سٹاپ لاس رکھیں. جو تھوڑا سا اس میں مارجن دینا چاہتے ہیں سٹاپ لاس میں, وہ اپنی مرضی سے نیچے کر سکتے ہیں, 205 پہ کر لیں یا 200 پہ کر لیں سٹاپ لاس. اور ٹارگٹ آپ اس کا رکھ سکتے ہیں 218, 220 اور 225 کا. مارکیٹ کی اس تیزی میں ہم نے کام تو کیا لیکن بہت ہی ریزرو ہو کے کیا, اور بس 2-4 سگنل شیئر کیے تھے اس تیزی میں. جب سے یہ ہمارا انڈیکس آیا تقریباً چلنا شروع ہوا ہے تو تقریباً 4-5 سگنل دیے تھے صرف کام کرنے کے لیے, کیونکہ نہیں چاہتے کہ ہمارے بھائی یہاں پہ سٹاک ہوں اور دوبارہ نکل نہ سکیں. تو اس میں ایک غریب وال سیمنٹ تھا, کیونکہ سیمنٹ کے پاس نیوز اچھی تھی, باقی چیزیں سب ٹھیک تھی, اور اس کے جو سگنل وہ بھی جنریٹ ہو رہے تھے. تو اس کی ہم نے دی تھی بائی لیول, اس کے دیے تھے 47.10 سے لے کے اور 47.80 تک ہم نے اس کو بائی کروایا. 47 پہ بھی ہماری اس میں بائنگ ہوئی. اس کے بعد دوسرا لیول نیچے کا 45.80 اور اس کے بعد پھر نیچے 43.90 کا تھا, لیکن صرف پہلے ہی لیول پہ ہماری یہ بائنگ ہوئی. اور آج الحمدللہ پہلا ٹارگٹ اس نے اچیو کیا, تقریباً 50 کا اس کا ہائی لگا تھا. ہمارا جو ٹارگٹ تھا وہ 59.90 کا تھا. تو یہ بات نہیں ہے کہ ہم نے جو اتنی موو ہے وہ انڈیکس کی وہ مس کی, لیکن ہماری کوشش یہی تھی کہ یہاں پہ بہت کم ٹریڈ لی جائے یا بالکل نہ لی جائے. تو جو بھی بھائی صبر کے ساتھ سوئنگ میں کام کرنا چاہتے ہیں, انٹراڈے بھی ہم کرتے ہیں لیکن بہت کم کرتے ہیں, تو آپ ہمارا پریمیم گروپ جوائن کر سکتے ہیں. پریمیم گروپ کو جوائن کرنے کے لیے آپ نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. آج کے سیشن کا فیپیلیپی دیکھیں تو جیسے میں نے تھوڑی دیر پہلے ذکر کیا تھا کہ کوئی پینک سیلنگ نہیں تھی انڈیکس میں, بس پروفٹ ٹیکنگ تھی, اور پروفٹ ٹیکنگ کی گئی فورن کارپوریٹ کی طرف سے. تقریباً 2 ملین کا انہوں نے سیل کیا. اس کے بعد اوورسیز پاکستانی نے سیل کیا 0.17 کا, بینکس نے سیل کیا 0.75 ملین کا, بروکر نے سیل کیا 1.53 ملین کا, اور کمپنیز نے سیل کیا 1.46 ملین ڈالر کا. بائر دیکھیں تو بائر سب سے بڑا آپ کا میوچل فنڈ ہے, اور اس کے بعد دیکھیں دوسرے نمبر پہ تو انڈیویجولز نے بائی کیا 1.36 کا. اس کے بعد انشورنس کمپنیز نے تھوڑا سا بائی کیا 0.30 کا, اور ادر آرگنائزیشن نے بائی کیا ہے $500,000 کا. میوچل فنڈ کی اگر بات کریں تو میوچل فنڈ کی جو بائنگ ہے وہ ڈیٹ مارکیٹ میں نہیں ہے, بلکہ تقریباً 1.21 کا اٹھایا ہے بینکس کو. ایکسپلوشن کمپنیز کو اٹھایا انہوں نے 1.19 کا. اس کے بعد سیمنٹ سیکٹر میں ان کی بائنگ ہے, فرٹیلائزر میں ان کی بائنگ ہے, پاور میں ان کی بائنگ ہے, ٹیکسٹائل میں ان کی بائنگ ہے, اور ساتھ میں ادر سیکٹر میں ان کی بائنگ ہے. تو میوچل فنڈ کی کل بھی بائنگ تھی 7 ملین کی, آج پھر انہوں نے 4 ملین کا بائی کیا. تو جتنی دیر تک میوچل فنڈ بائی کرتے ہیں یا میوچل فنڈ سے کوئی اور ادارہ بائی کرتا ہے اتنی دیر تو آپ چل کر سکتے ہیں, ریلائی کر سکتے ہیں ان پہ. سب سے زیادہ اٹریکٹیو اگر بات کریں تو وہ ابھی بھی سیمنٹ سیکٹر ہے. سیمنٹ میں فارن کارپوریٹس کی بھی بائنگ ہے 1.34 کی. اس کے بعد میوچل فنڈ نے بھی اس کو بائی کیا ہے 0.81 کا, بروکر نے بھی اس کو بائی کیا 0.05 کا. اس کے بعد انڈیویجول نے بائی کیا 1.14 کا. تو سیمنٹ سیکٹر میں زیادہ جو ہے وہ بائنگ ہے. اس کے بعد اداروں کی اگر بات کریں تو اداروں کا زیادہ جو اٹریکٹیو ہے, جس میں تمام ہی جو ادارے گھس رہے ہیں وہ آئل اینڈ گیس ایکسپلوشن کمپنیاں ہیں, جس میں دیکھیں میوچل فنڈ کی بھی بائنگ ہے, بینکس کی بھی بائنگ ہے, اس کے بعد انشورنس کمپنیز کی بھی بائنگ ہے, کمپنیز کی بھی بائنگ ہے, اور ادر آرگنائزیشن کی بھی بائنگ ہے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.